अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कुर्बान बलोच। काफ़ी अरसे के बाद इस्लामाबाद सियासी तौर पे सजने लगा है। सरगर्मियां तेज़ हो गई हैं, सियासी जमातों के कायदीन इस्लामाबाद पहुंचना शुरू हो गए हैं। आगे चल के क्या होगा ये तो आपको पता है, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें पाइपलाइन में हैं। लेकिन फ़िलहाल हम जो बात कर रहे हैं वो ये कर रहे हैं कि सियासी कायदीन इस्लामाबाद में क्यों इकट्ठे हो रहे हैं। पार्लियामेंट के इजलास शुरू हो गए हैं और एक तरफ अपोजिशन ये धमकी दे रही है, तड़ी दे रही है कि वो वज़ीर आज़म इमरान खान के खिलाफ अदम इत्तेमाद की तहरीक लाएंगे। दूसरी तरफ और कुछ असर हो न हो, उसके नताइज क्या निकले, लेकिन एक बात ज़रूर हुई है कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने बनी गालामी अपनी पार्टी अराकीन से या पार्लियामेंट के अराकीन से कम मुलाकात करने का अमल शुरू किया है। ये एक पॉजिटिव पॉइंट है। कम से कम जो पीटीआई के पार्लियामेंटेरियन हैं उनको अपने कायद का, चेयरमैन का दीदार तो नसीब हुआ है। ये बहुत सारी चीज़ें हैं जिन पे बात करेंगे। जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया उसको सब्सक्राइब करें, शेयर करें, वॉच करें। तो बात हो रही थी कि इस्लामाबाद काफ़ी अरसे के बाद एक मरतबा फिर सियासी तहरीक का या सियासी सरगर्मियों का गढ़ बनने जा रहा है। इस हवाले से एक सरगर्मी तो ये है कि सेनेट और कौमी असेंबली के इजलास वो बुलाए गए हैं। जुमे को भी इजलास हुए हैं, आज फिर इजलास हो रहे हैं और इसके हवाले से हुकूमत बहुत परेशान है। वो इसलिए परेशान है कि कौमी असेंबली के इजलास के हवाले से अपोजिशन वाले कहते हैं कि जब तक स्पीकर असद कैसर साहब अपना रवैया बेहतर नहीं करेंगे बकौल उनके, तब तक वो इस हवाले से, ऐवान के हवाले से कोई ताउन नहीं करेंगे। और तो और अपोजिशन ने स्पीकर साहब से उसके चैम्बर में मुलाकात करने से इनकार कर दिया और हुकूमत इतनी मजबूर है कि उन्होंने कहा कि आप मुलाकात तो करें, उसके चैम्बर में नहीं करें, किसी और जगह पे स्पीकर साहब आ जाएंगे, कम से कम मुलाकात करें। ये मुलाकात हो रही है। ये मुलाकात इस हवाले से है कि कौमी असेंबली के इजलास में अपोजिशन और जो हुकूमत है उनका एक जो कॉम्बिनेशन है वो चले, ताकि ऐवान की कार्रवाई चले। क्योंकि हुकूमत इसलिए मजबूर है कि अभी कौमी असेंबली के इजलास के 106 दिन उनको 12 अगस्त तक मुकम्मल करने हैं, जो आईनी जरूरत है। ये मुलाकात होने जा रही है। यकीनी तौर पे मुलाकात में लगता ये है कि हुकूमत अपोजिशन की बात मानने जा रही है और बात मानने पे मजबूर हो जाएगी। जब ये इस बात पे मजबूर हो गई है कि स्पीकर साहब से अगर चैम्बर में मुलाकात नहीं करते कि तो स्पीकर और जगह आ जाएंगे, लेकिन आप आ जाए, मेहरबानी करें। तो अपोजिशन मेहरबानी कर रही है और स्पीकर साहब उनसे मुलाकात करेंगे। लगता है कि जो ऐवान सदर या सदर का जो पोर्शन है पार्लियामेंट हाउस में, उसके चैम्बर में मुलाकात होने जा रही है। दूसरी बात ये सरगर्मी ये है कि मरियम नवाज आजकल इस्लामाबाद में तवातर से आती जा रही है। पिछले हफ्ते वो आई, 2 दिन ठहरी, फिर चली गई लाहौर, फिर पिछली रात आई है। अभी पार्लियामेंट हाउस में मुस्लिम लीग नून की पार्लियामेंट पार्टी का इजलास है, उसमें बकौल पार्टी के शिरकत करेंगी, लेकिन लगता ये है कि वो उसकी सदारत करेगी। कोई हर्ज नहीं है, पार्टी कायद की बेटी है और सरगर्म सियासी रहनुमा है। वो तो इस हवाले से कोई ये चीज़ ज़ेर बहस तो है, लेकिन ये इतनी बड़ी चीज़ भी नहीं है। उसमें भी डिस्कस ये होना है कि हुकूमत के साथ क्या रवैया रखना है कौमी असेंबली में और फ्यूचर जो पार्लियामानी उमूर है उसके हवाले से। बाकी तो मुस्लिम लीग क्लियर है कि कहीं भी किसी चीज़ पे भी हुकूमत को फ्री स्पेस नहीं देना, फ्री टाइम नहीं देना, उसको कोई मजे लेने का मौका नहीं देना। इसके हवाले से मुस्लिम लीग क्लियर है। जो नई डेवलपमेंट्स हैं पॉलिटिक्स की, सियासत की, इस्लामाबाद के हवाले से, पीडीएम के हवाले से, हुकूमत के हवाले से ये चीज़ें डिस्कस होने जा रही हैं और इसके हवाले से मुस्लिम लीग फैसला करने जा रही है। और तीसरी चीज़ जो सरगर्मी है वो ये है कि अपोजिशन
جب اسپیکر سے اور حکومتی ٹیم سے مذاکرات کرے گی تو ظاہر ہے اپوزیشن والے جو رہنما ہے، پارلیمانی رہنما ہے، وہ آپس میں مل بیٹھیں گے، وہ بھی آپس میں ڈسکس کریں گے کہ قومی اسمبلی کے اجلاس کے حوالے سے کیا حکمت عملی اختیار کرنی ہے۔ وہ اس کا سارا دار و مدار ہوگا وہ حکومت کے ساتھ مذاکرات کی روشنی میں ہوگا کہ وہ مذاکرات کامیاب ہوتے ہیں کہ ناکام ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو اور سیاسی سرگرمی ہے وہ حکومت کے حوالے سے اور اپوزیشن کے حوالے سے وہ یہ ہے کہ جب سے پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے یہ کہا ہے کہ پی ڈی ایم کے رہنما اس آپشن پہ غور کرے کہ وزیر اعظم عمران خان کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک لائیں گے، اور یہی آئینی راستہ ہے، اور اس آئینی راستے کو حکومت کے کچھ وزراء نے خوش آمدید کہا، یا وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ کم سے کم جو پی ڈی ایم کے مارچ کا ایشو ہے، دھرنے کا ایشو ہے، استعفیٰ کا ایشو ہے، اس سے جان چھوٹ جائے گی، عدم اعتماد کی تحریک آ جائے گی۔ اور پاکستان کے تاریخ میں کبھی یہ نہیں ہوا کہ کسی وزیر اعظم کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک کامیاب ہوئی، تو عمران خان کے خلاف بھی ناکام ہو جائے گی اور ہماری اپوزیشن سے جان چھوٹ جائے گی۔ لیکن لگتا ہے کہ ایسا ہونا نہیں ہے، پی ڈی ایم ابھی بھی مستحکم ہے اور متحد ہے۔ ہاں، تھوڑی بہت کچھ جو اختلافی وائسز اٹھ رہے ہیں، لیکن جو قائدین ہیں، میاں نواز شریف، آصف علی زرداری، مریم نواز، بلاول بھٹو زرداری اور باقی جو رہنما ہیں سینئر، وہ ابھی تک اس چیز میں ہے کہ بہت مختلف آپشن پہ بات تو ہو سکتی ہے، لیکن یہ بات ابھی اس نہج پہ نہیں پہنچی کہ پی ڈی ایم کوئی ٹوٹنے کی طرف جا رہی ہے۔ تو اس کا سارا جو پازیٹو پوائنٹ ہے حکومت کے حوالے سے وہ یہ ہے کہ وزیر اعظم عمران خان نے اپنے جو پارلیمنٹ کے جو ممبران ہیں ان سے ملاقات کرنے کا عمل شروع کیا ہے، یا تو یہ کہا جا سکتا ہے کہ کافی عرصے کے بعد وہ ان کو دیدار کا شرف بخشنے کا عمل اس نے شروع کر دیا ہے۔ وہ بنی گالہ میں اپنے پارٹی رہنماؤں کو بلاتے ہیں، ممبران کو بلاتے ہیں اور ان سے اب ملاقاتیں کر رہے ہیں۔ جمعے سے انہوں نے یہ سلسلہ شروع کیا ہے، مختلف وفود سے وہ ملے ہیں، ان میں کسانوں کے ایشو پہ انہوں نے بات کی، خواتین کے ایشو پہ بات کی، اور جو ترقیاتی اسکیمیں ہیں اس پہ یہ بات انہوں نے کی۔ تو اس کا مطلب ہے کہ جو بلاول بھٹو زرداری نے جو بات کی ہے کہ جو حکومت اتحادی ہیں یا حکومت کے جو ممبران ناراض ہیں ان کو اعتماد میں لے کے وزیر اعظم عمران خان کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک لائی جا سکتی ہے، کامیاب ہو سکتی ہے، تو لگتا ہے کہ یہ ڈر وزیر اعظم صاحب یا اس کے کابینہ کے ممبران کے پاس موجود ہے کہ پارٹی میں بہت سارے ایشو ہیں، ناراضگیاں ہیں، تحفظات ہیں، تو اس لیے بہتر یہ ہے کہ اس عمل سے پہلے، عدم اعتماد کی تحریک سے پہلے، اپنے ممبران کو اعتماد میں لیا جائے، اپنے گھر کو ٹھیک کیا جائے۔ یہ کوشش ہے وزیر اعظم کی اور انہوں نے یہ کوشش شروع کر دی ہے۔ یہ اپنے طور پہ انہوں نے شروع کی یا کسی نے مشورہ دیا؟ اگر کسی نے مشورہ دیا تو اگر یہ مشورہ انہوں نے مان لیا تو یہ بڑی بات ہے، کیونکہ کہا یہ جا رہا ہے کہ وہ بہت ساری چیزیں ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتے، سننے کے لیے تیار نہیں ہوتے۔ اب یہ ساری سرگرمیاں ہیں جو اسلام آباد میں اب آہستہ آہستہ متحرک ہوتی جا رہی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ سنا یہ جا رہا ہے کہ بہت جلدی، شاید ایک تاریخ تو یہ ہے کہ 4 فروری کو پی ڈی ایم کے رہنماؤں کا سربراہی اجلاس ہے، مولانا فضل الرحمان بلانے جا رہے ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ اس سے پہلے بھی ایک آدھا اجلاس ہو جس میں حکومت مخالف جو سیاسی صورتحال ہے اس پہ غور کیا جائے۔ یہ ساری سرگرمیاں اس کا کہیں نہ کہیں تو رزلٹ تو ظاہر ہے آنا ہے، ناکامی کی صورت میں، کامیابی کی صورت میں، لیکن یہ اچھا شگون ہے کہ پارلیمنٹ کے اجلاس شروع ہو گئے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ وہاں صرف سیاسی باتیں ہوتی ہیں یا لوگوں کی باتیں بھی ہوتی ہیں۔ عوام کی باتیں ہونی چاہیے، وہ بہت پریشان ہے، سیاست اپنی جگہ پہ ہے، سیاست لوگوں کے مسائل کے حل کا نام ہے اور ہونا چاہیے۔ اب دیکھتے ہیں کہ پارلیمنٹ کیا ہوتا ہے، اس حوالے سے جو بھی ڈیولپمنٹس ہوں گی آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ اگر ہمارا یہ پروگرام آپ کو پسند آئے تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اپنا انپٹ دیجئے گا۔ آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجئے گا۔ اللہ حافظ۔